अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिसादी सर्वे जारी कर दिया गया है। जो इक़्तिसादी तरक्की की शरह इसहाक़ डार साहब ने अभी जिसका ऐलान किया वो हुकूमत के अपने सेट किए हुए टारगेट से काफ़ी कम है। 4.24% की तवक्को है हुकूमत को, जबकि टारगेट 5.1% का था। तो पिछले 4 साल का जो ट्रेंड है ऑन एवरेज 4% पर एनम वो कंटिन्यू कर रहे हैं, जो हमारे इस रीजन में अगर हम इलाके के ममालिक को भी देखें तो उसके हवाले से भी कम है, और पाकिस्तान में जिस रफ्तार से आबादी बढ़ रही है उसके तनासब से भी कम है। जब इक़्तिसादी तरक्की की शरह जो है वो 6-7% पाकिस्तान जैसे ममालिक में उससे कम शरह से बढ़े तो उतने नए रोज़गार के मौके पैदा नहीं होते जो पूरी आबादी को, या जितने नए लोग लेबर फोर्स में शामिल हो रहे हैं उन सारों को नौकरियां दी जा सकें। इसी तरीके से एक बहुत बड़ा विंडफॉल गेन हुकूमत को मिला था जब इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस गिर गई, तकरीबन 50% उनमें कमी आई। उसका एक फ़ायदा ये हुआ कि इस साल अफराते सर महंगाई की शरह जो है उसमें कमी आई है, क्योंकि तेल की कीमतें ऑलमोस्ट 50% रह गई। पहले 113-14 रुपये पे था, फिर तकरीबन पूरा साल 60-62-65 इस रेंज में रहा। आजकल भी अगर देखें तो पिछले साल की निस्बत अभी भी 40% नीचे हैं ऑयल प्राइसेस। इसका इम्पैक्ट हमें इन्फ्लेशन में तो नज़र आया है, लेकिन बाकी इक़्तिसादी तरक्की की शरह या दूसरी जो हुकूमत की तरक्की करने की रफ्तार है उसमें नज़र नहीं आता। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर देखें या इंडस्ट्रियल सेक्टर की ग्रोथ देखें तो वो निगलेजिबल नंबर्स हैं। 6-7% होनी चाहिए, हार्डली 2.9% एग्रीकल्चर में और तकरीबन 3% के करीब है इंडस्ट्रियल सेक्टर में। तो ये इट्स नॉट गुड इनफ। पावर सेक्टर की प्रॉब्लम्स अभी जारी हैं। एक मेजर फैक्टर जो हमारी इंडस्ट्रियल सेक्टर ग्रोथ को रोके हुए है वो हमारी एनर्जी सेक्टर की प्रॉब्लम्स हैं, और वो इस साल भी जारी हैं डिस्पाइट द फैक्ट कि 2 साल हुकूमत को हो गए। दावे इनके ये थे कि हम आएंगे तो 6 माह में काया पलट जाएगी, तो 2 साल पूरे हो गए नवाज शरीफ हुकूमत आए को। आज मेट्रो बस का उन्होंने इफ्तिताह तो कर दिया, लेकिन जो पावर सेक्टर की प्रॉब्लम थी उनको एड्रेस नहीं कर पाए। तो ये ओवरऑल एक हमारा इक़्तिसादी खाका है। कल बजट पेश होगा आइंदा माली साल के लिए 2015-16, इस हुकूमत का तीसरा बजट होगा। इस साल भी जो टैक्स रेवेन्यू टारगेट्स थे वो हासिल नहीं किए जा सके, 3 दफ़ा उनकी डाउनवर्ड रिवीजन की गई। फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा नहीं है इस वक्त, और उसमें हुकूमत को बहुत ज़्यादा कहना चाहिए कि कोशिश ये करने की ज़रूरत है आइंदा माली साल में कि टैक्स रिफॉर्म्स ऐसी की जाएँ कि जो रिच सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी हैं उसके ऊपर तो बोझ जाए, या वो सेक्टर्स जिनके ऊपर अभी तक टैक्सों का बोझ है ही नहीं है। कुछ एरियाज़ हैं हमारी पैरेलल इकानमी बहुत ज़्यादा है, या रिटेल सेक्टर है तो उसके ऊपर टैक्सेस नहीं है, एग्रीकल्चर सेक्टर पूरे तरीके से टैक्स नहीं है। तो सैलरीड क्लास या वो एरियाज़ जो ऑलरेडी टैक्स नेट में हैं उनके ऊपर तो हम टैक्सों का बोझ और लाद देते हैं, लेकिन टैक्स रिफॉर्म जो ज़रूरत है पाकिस्तान की इकॉनमी को सस्टेनेबल बेसिस के ऊपर एक अच्छा ग्रोथ रेट हासिल करने के लिए, उन टैक्स रिफॉर्म्स की तरफ ना कोशिश पिछले 2 सालों में हुई, और ना ही बहुत से लोगों का ख्याल यह है कि आइंदा भी नवाज शरीफ साहब इतनी बड़ी हिम्मत कर पाएंगे, क्योंकि एक इनका 2 दफ़ा का जो पहले एज प्राइम मिनिस्टर एक्सपीरियंस है, प्राइम मिनिस्टर डिफ़िकल्ट रिफॉर्म्स को थोड़ा सा शाई वे करते हुए दाएं बाएं से होकर निकल जाते हैं। जो फंडामेंटल रिफॉर्म्स हैं ये इकॉनमी को वो पेनफुल होती हैं, लेकिन आपको लॉन्ग टर्म अगर गेंस करने हैं इकॉनमी को मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर बेहतरी की जानब लेकर जाना है तो आपको वो टैक्स रिफॉर्म करनी है जो आपको बतदरीज आपकी टैक्सों की ग्रोथ जो है उसको ऊपर लेकर जाएँ। ये एक फंडामेंटल वीकनेस है पाकिस्तान की इकॉनमी में, जिसकी वजह से पाकिस्तान में टैक्स टू जीडीपी रेट भी नीचे है, और पाकिस्तान के फिजिकल डेफिसिट जो है वो भी प्रॉब्लम में ही रहते हैं। एक्सपोर्ट ग्रोथ जो है पाकिस्तान से वो भी खतरखार नहीं हो सकी। एनर्जी सेक्टर प्रॉब्लम कह लें, जिसकी वजह से इंडस्ट्रियल सेक्टर ग्रोथ नहीं है, इसलिए एक्सपोर्टेबल सरप्लस भी नहीं है। तो पूरा एक विशियस साइकिल है जिसमें हम घूम फिर के चक्कर काट रहे हैं। इसी तनाजुर में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक शेडो बजट भी पेश किया है। कल के बजट की तवक्कुआत क्या हैं, और तहरीक इंसाफ जो है वो अगर खुद को इसहाक़ डार साहब की पोजीशन में रखे तो इनके जहन में क्या खाका है, इसके ऊपर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और हमारे साथ मेहमान थे जहांगीर तरीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। तरीन साहब बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। ये फरमाइएगा कि पहले तो इक़्तिसादी सर्वे जारी हुआ, 4.24% इक़्तिसादी तरक्की की शरह उन्होंने जारी की, और इन्फ्लेशन उन्होंने कहा नीचे आ गया, एक अच्छी चीज़ ये हुई है, लेकिन इन्वेस्टमेंट्स और सेविंग्स बहुत नीचे ना होने के बराबर है। आपका क्या राय है 2 साल की इक़्तिसादी परफॉर्मेंस? जी, 2 साल की जो इनकी परफॉर्मेंस है बहुत ज़्यादा क्या समझते हैं अच्छी नहीं है, परेशानी का बायस है। ऐसे लोग जो तीसरी दफ़ा पावर में आए हैं और जो समझते थे और कहते थे बड़ी टीमें हमारे पास, वो बुरी तरह मुझे लगता है कि फ़ेल हो गए हैं। ये लो टारगेट भी मीट नहीं कर सके। और मैं आपको ये भी निशानदेही कर दूं कि ये जो जीडीपी का टारगेट है ये आर्टिफिशियल है, ये एक्चुअली बहुत कम है, क्योंकि असल में गंदम की फसल पूरे पाकिस्तान में फ़ेल हो गई है। 25 से 30% पैदावार कम आई है और इन्होंने उसको रिकग्नाइज़ नहीं किया, और इन्होंने ख़ास तौर पर पंजाब पे प्रेशर डाल के इसको वही फिगर दी है, नहीं तो ये ग्रोथ 4% से भी कम होती। और ये फिगर ये मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है
کہ یہ اچھا یہ جو ویٹ کا نمبر ہے یہ آپ کا خیال ہے کہ انفلیٹڈ نمبر ہے؟ 100% انفلیٹڈ اور ہے یار. کیونکہ اس سے 0.5% پوائنٹ آف GDP کا فرق پڑ جاتا ہے اگر آپ اسے 2-4 ملین ٹائمز اوپر نیچے کر دیں. دیکھیں جس طرح دیکھیں آپ کسی زمیندار سے بھی بات کر لیں، سندھ سے لے کے پنجاب تک پوٹوہار تک 25 سے 30% پیداوار کم آئی ہے موسم کی وجہ سے، اور انہوں نے اس کو ریکگنائز نہیں کیا. پنجاب جب اپنا ایسٹیمیٹ نیچے کر رہا تھا کہ مجھے ذاتی طور پہ اس کا علم ہے، انہوں نے ان کو فورس کیا کہ یہ کم نہ کریں. میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہ GDP گروتھ آرٹیفیشل ہے. گندم کی فگر کو آپ ان کو کہیں ڈار صاحب کو، دونوں کمپیئر کریں ٹارگٹ کیا تھا اور ٹارگٹ سے کم از کم 25% کم کریں، پھر کیلکولیٹر کر کے دیکھیں گے یہ 4% سے بھی کم ہوگی. 0.5% پوائنٹ آف GDP فرق پڑ جائے گا. مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک دفعہ شوکت عزیز صاحب کے وقت 7% سے یا 6% سے نیچے گروتھ ریٹ آ رہی تھی، تو یہاں انہوں نے کہا 1 ملین ٹن پنجاب میں ویٹ کراپ اوپر لے جاؤ. ایک تو انہیں ویٹ پروکیورمنٹ کے پیسے زیادہ مل جاتے ہیں اور ویٹ پروکیورمنٹ کے پیسے بھی زیادہ مل گئے اور گروتھ ریٹ بھی 7+ یا 6+ ہو گیا. تو صبح وہ لڈیا ڈال رہے تھے جی گروتھ ریٹ ہمارا 6 سے اوپر چلا آپ یہ گیا. پوچھئے ان اکنامک مینیجر سے کہ پاکستان کا ویٹ کراپ اس دفعہ 25 سے 30% ہیلڈ کم آئی ہے کہ نہیں آئی ہے، وہ سب دیں. عبداللہ یوسف صاحب بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں اور ثاقب شرانی صاحب بھی شامل ہو رہے ہیں. دونوں کو ویری وارم ویلکم. پہلے گروتھ کے حوالے سے ہی عبداللہ یوسف صاحب ٹیکسوں پہ تو بات کریں گے یہ آپ سے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ویٹ کراپ کا نمبر جینوئن نہیں ہے، 25-30% انفلیٹڈ نمبر ہے. اب یہ چیزیں جو ہیں وہ تو آپ جب تک آپ کے پاس کوئی وہ صحیح ڈیٹا یا انفارمیشن موجود نہ ہو، ایٹ لیسٹ آئی ول ناٹ بی ایبل ٹو کامنٹ بیکاز آئی ڈونٹ ہیو دیٹ انفارمیشن. لیکن چونکہ ہماری بیسکلی کیش اکانومی نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے، اب اس میں یہ نمبر گیم جو ہے نا، اس کو اگر آپ واقعی کچھ آگے پیچھے کرنا چاہو تو کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہوتا. بڑی گنجائش ہے، نمبر جو نکالنے نکال لیں. بیکاز یو سی وی آر ایکچولی ورکنگ آلسو آن اے کیش بیسڈ سسٹم. ہمارا جو ہوتا ہے نا اوور آل سسٹم بھی، اینڈ وی آر ناٹ آن دیٹ اکروول بیسڈ سسٹم، جو کہ آپ کو جب آپ اس سسٹم پہ آئیں گے نا تو یو ول ہیو ٹو ریکگنائز مے بی لاٹ مور لائبلٹیز ایز اپوز ٹو ٹوڈے. Because we are today not actually doing that, because جب تک وہ ہم نے پیمنٹ نہیں کرنی تب تک ہم نے لائبلٹی ہم نے آج ہی کریٹ کر لی ہوئی ہے. کوئی ہم نے چیز پروکیور کی ہے یا کچھ اور کی ہے، لیکن وہ لائبلٹی ہم نے ریکگنائز نہیں کرنی آج جب تک ہم نے پیمنٹ نہیں کرنی. تو شرانی صاحب سے نمبر گروتھ کا پہلے پوچھ لیں، پھر ہم ریفارم والے ایریاز پہ آتے ہیں. آپ کتنا کیلکولیٹ کر رہے ہیں نمبر ویٹ کا اور اوور آل GDP کا؟ دیکھیے مجھے ویٹ کا ٹھکانا سبھی اندازہ نہیں ہے، بٹ اینیکڈوٹلی جو فارمر سے سنا ہے وہ ایگزیکٹلی وہی ہے جو جہانگیر ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ فارمرز اس مرتبہ ویٹ کے حوالے سے کم ہی ییلڈ رپورٹ کر رہے تھے. تو یہاں میں تھوڑا سرپرائزڈ ہوں یہ دیکھ کے، بٹ میں بھی فی الحال تو پوزیشن میں نہیں ہوں ٹو جج کہ وہ نمبر کیا ہونا چاہیے ویٹ کے حوالے سے. ویدر پیٹرن ڈفرینٹ تھا اس دفعہ، یہ حکومت کو بھی پتہ ہے. ایکسکیوز می، میں آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، آپ بڑے کیئرفل لوگ ہیں، سیزن لوگ ہیں، پروفیشنلز ہیں. میں یہاں بیٹھا آپ کے سامنے بتا رہا ہوں کہ میرا ویٹ کراپ کی ایوریج اتنی لو پچھلے 15 سال میں نہیں آئی جتنی اس دفعہ. جو ہمیں نظر آتا تھا کہ یہ 50 من کا کراپ ہے وہ 40 سے نیچے تھا. تو 50 کا نظر آتا ہے وہ 40 سے نیچے تھا. میں نے یہ میرے دوست ہیں سب، میں ایگریکلچر سیکٹر سے بلانگ کرتا ہوں. میرا آپ یہ مان لیجئے بات کو کہ پورے پاکستان میں کسی ایگریکلچر سے پوچھیں، گندم کو 1 ایکڑ بھی لگایا ہو اس کی پیداوار 25 سے 30% کم تھی. اب مجھے بتا دیں کہ انہوں نے اپنی فگر کم کیوں نہیں کی ہے. یہ انفلیٹڈ نمبر ہے، یہ ریئل نمبر ہے ہی نہیں. اور بات یہ ہے کہ کیونکہ زراعت کا سیکٹر اگنورڈ ہوتا ہے. آپ نے تو گروتھ کا ہی بیڑا گرک کر دیا، ابھی سروے جاری ہوا ہے آپ نے اس کو مٹی میں ملا دیا. آپ ابھی پوچھ لیں، آپ ان کا نمبر دیکھ لیں، انہوں نے یہ ریکگنائز کیا ہے کہ نہیں کیا نمبر آپ ابھی دیکھ لیں، پتہ لگ جائے گا آپ کو. 2.9% انہوں نے گروتھ دی ہے. مجھے معلوم نہیں کہ ویٹ کا کتنا فیکٹر ان کیا، ابھی ڈیٹیلز آئیں گی تو میں آپ کو نمبر بھی بتا دوں گا. لیکن شرانی صاحب آپ کی گروتھ کی پروجیکشنز کیا ہیں؟ اوور آل آپ بجٹ پہ کام بھی کر رہے تھے. دیکھیں ان کا اس سال کا جو نمبر ہے وہ لگ بھگ 4% کے ہی بنتا ہے. اچھا، میرا خیال ہے اگر یہ ایڈجسٹ کر لیں تو شاید اور فرق پڑے. بٹ جو بنیادی چیز ہے نا ندیم صاحب وہ یہ ہے کہ میرا خیال ہے حکومت کا اور ہمارا خاص طور پہ میڈیا کا بھی فوکس ہے کرنٹ نمبرز کے اوپر. پرابلم یہ ہے کہ جب ہم یہ کرتے ہیں نا کہ یہ 25% گروتھ تھی یا 27% تھی، وی لوز فوکس آف دا بگ پکچر. بگ پکچر یہ ہے کہ ناٹ کہ 4.3% ہے یا 3.9% ہے یا 4% ہے. بگ پکچر از کہ انڈسٹری جو ہے
فار دا لاسٹ 10-15 ایئرس اور مے بی 10 ایئرس انڈسٹریل گروتھ جو ہے پاکستان میں ڈکلائن کر رہی ہے، 2% سے زیادہ بڑھ نہیں رہی. اس دفعہ بھی یہی رائٹ، اس مرتبہ بھی یہ ہے. بڑا ایشو یہ ہے کہ پچھلے 15 مہینے میں سے 10 مہینے ایکسپورٹس جو ہے ہماری ڈکلائن ہوئی ہے. سو ہم جب یہ چھوٹی چیزوں پہ فوکس کریں گے، اچھا ریونیوز کے اوپر گورنمنٹ کہہ سکتی ہے کہ بھئی ہم نے 27% کا رکھا تھا مگر ہم 14% پہ آئے ہیں اور بڑا اچھا ٹارگیٹ ہم نے اچیو کیا. بات یہ ہے کہ وہ 14% کے ساتھ بھی آپ 9% پہ بیٹھے ہیں ٹیکس ٹو جی ڈی پی. اونلی 0.3% آف پاکستانیز پے انکم ٹیکس. ٹھیک ہے نا، تو یہ نمبرز، یہ بڑے نمبرز پہ ہمیں فوکس کرنا ہے. اچھا ٹیکسوں پہ بات کر لیں عبداللہ یوسف صاحب، یہ آپ کی اسپیشلائزیشن ہے. مجھے یاد ہے کہ 10 سال پہلے بھی ہم اسی پٹرولے پہ ہوتے تھے کہ 10% ہے، 10.5% ہے. اب وہ بجائے کوئی تھوڑا سا 1 انچ اوپر جائے 2 انچ نیچے چلی گئی ہے. یہ مسائل کیا ہے؟ وہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس چیز میں بلیو کرتے ہیں کہ 1 اسٹیپ فارورڈ اینڈ 3 اسٹیپ بیکورڈ اپروچ ایز اے نیشن. تو وہ پھر آپ بجائے ایک چیز کو آگے چلانے کے اور اس کو مزید امپروو کرنے کے، آپ اس کو واپس شروع ہو جاتے ہو بیکاز آف سم چینج وچ ٹیکس پلیس، چاہے وہ انڈیویجول کی چینج ہو چاہے وہ گورنمنٹ کی چینج ہو. تو دیٹ از ہاؤ اٹ انفارچونیٹلی. کیا چیز ہے جو ٹیکس ریفارم میں ان 2 سالوں میں انہوں نے نہیں کی جو کرنی چاہیے تھی؟ ٹیکس ریفارم میں جو میں سمجھتا ہوں، جو آپ کے 2 کی ایشوز ہیں یا فوکس ریکوائرڈ ہے جس کے اوپر، ایک طرف آپ کی ٹیکس ایڈمنسٹریشن ریفارم ہے. بیکاز آف آر کیش اینڈ اے نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہم اوور نائٹ ڈاکیومنٹیشن نہیں کر پائیں گے. اب ہم نے کیسے ریچ آؤٹ ٹو آل دوز پوٹینشیل پیپل ہو آر سپوز ٹو بی ان دا نیٹ، بیکاز ابھی تو ہماری ٹیکس پیئر بیس از ویری نیرو. وہ ہے آپ کی سسٹمٹائزیشن اینڈ آٹومیشن. آٹومیشن میں اب کیا ہے کہ اب آپ کا سول آئیڈینٹیفائر آپ کا CNIC نمبر ہو گیا. ناؤ وہ نمبر جو ہے ہر جتنی بھی اکنامک ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں نا، اس پہ وہ یوز ہوگا. آپ نے گھر خریدا، آپ نے گاڑی خریدی، ٹریول ابراڈ کیا، یوٹیلیٹی بلز پے کیے، اینڈ ناؤ انکلوڈنگ دنیا میں موسٹ آف دا کنٹریز آر ایکچولی امپلیمنٹنگ اٹ. وٹ ایور ڈیبٹ اور کریڈٹ ٹیکس پلیس ان یور بینک اکاؤنٹس از الیکٹرانکلی میڈ اویلیبل ٹو دا ٹیکس اتھارٹیز. تو یہ آپ کا ڈیٹا ویئر ہاؤس یا ڈیٹا آپ کا جو کلیکٹ ہو رہا ہے، اس میں آپ کی ایکچوئل آپ کے ایسٹس، آپ کی انکم سورسز، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہاں پہ اویلیبل ہو جاتی ہیں. لیکن اس میں مسئلہ کیا ہے جہانگیر ترین صاحب، آپ سے اگر پوچھ لوں کہ اگر میں نے بینک میں ٹرانزیکشن کی ہے، گاڑی خریدی ہے، گھر خریدا، ہر جگہ تو میرا CNIC یوز ہوتا ہے، تو پھر مجھے پکڑ لیں اگر میں ٹیکس ایویژن کرتا ہوں؟ دیکھیں ندیم صاحب، بڑی صحیح بات کی ہے انہوں نے، عبداللہ صاحب نے. ہم نے آج شیڈو بجٹ پیش کیا ہے، امید ہے کہ اس سے بھی ہمارے 2-4 سوال پوچھیں گے. اس میں جو ایک مین آئٹم ہے نا، وہ ہے FBR ریفارم کا. FBR ریفارم شروع ہوتا ہے بائی میکنگ FBR آٹونومس. ایک تو ٹیکس پالیسی کو ٹیکس آپریشن سے الگ کریں. ٹیکس پالیسی پولیٹیشین بنائیں گے، نیشنل اسمبلی میں پاس ہوگی، مگر ایک دفعہ پاس ہو گئی اس کو آپریشن میں لانا، اس پہ امپلیمنٹ کرنا FBR کا کام ہونا چاہیے. نمبر 2، کوئی سیاسی مداخلت FBR میں نہیں ہونی چاہیے. نمبر 3، آٹونومی اس قسم کی ہونی چاہیے کہ اٹ شوڈ بی سپورٹڈ ود بگ فنڈنگ. ہم نے اپنے شیڈو بجٹ میں 25 ارب روپیہ پہلے سال رکھا ہے FBR کے لیے. اس کا جو مین فوکس ہے آٹونومی کے بعد از اے ورلڈ کلاس IT اسٹرکچر ود ان FBR، تاکہ ہمیں کٹنگ ایج ٹیکس ریفارم کے لیے اور ٹیکس کلیکشن کے لیے یہ ایبلٹی مل جائے جو عبداللہ صاحب. تو ہم وہ 25 ارب کیوں نہیں لگاتے جو ہمیں 2500 ارب روپیہ دے سکتا ہے؟ کہ ہمیں ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ پورا ایک FBR اور FBR سے کنیکٹڈ جو ہمارے پرائیویٹ سیکٹر لوگ ہیں جن کے تھرو جو دونوں مل کے ایک بلیک اکانومی کو فنڈ کرتے ہیں، یہ ملے جلے لوگ ہیں. آپ کا خیال ہے بلیک اکانومی کا سائز کیا ہے ابھی؟ بلیک اکانومی کا میرا خیال ہے جتنی ہماری فارمل اکانومی کا سائز ہے، کم از کم اتنا سائز بلیک اکانومی. ایک بریک لے لیں جی، ہمارے ساتھ رہیے گا. پاکستان کی بجٹ اور اکانومی پہ بات ہو رہی ہے، تو بریک میں بھی ہم نمبرز پڑھ رہے ہیں کہ بجٹ میں کیا چیزیں ہونی چاہیے اور کیا چیزیں ہیں جو ہم آج تک کر نہیں پائے ہیں. ترین صاحب، جب آپ نے شیڈو بجٹ پریزنٹ کیا تو شیڈو بجٹ کے پہلے اوپر بتا دیں کہ آپ کے ذہن میں خد و خال کیا ہونا چاہیے جو کل ڈار صاحب جس پہ بات کریں. دیکھیں، ہم نے وہی کیا ہے جو اس قوم کو، ملک کو، اس اکانومی کو ضرورت ہے، جو لوگ وہ کیا ہے، جو لوگ جن کے بارے میں لوگ صرف باتیں کرتے ہیں، ہم نے آج ان کو فیکٹس میں، فگرز میں ڈال دیے. یہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن کم کریں، ڈائریکٹ ٹیکسیشن بڑھائیں،
اور انڈسٹری کو لبریٹ کریں تاکہ انڈسٹری گروتھ جابس کریٹ کرے تاکہ اکانومی کا پہیہ چلے. ایگریکلچر کو سپورٹ کریں, ایگریکلچر کی انپٹ کاسٹ کو کم کریں تاکہ ملک میں ایک ایگریکلچر ریولوشن پھر سے آئے. جب بڑی براڈ ٹرم ہے یہ کہ ڈائریکٹ ٹیکسز پہ زور دیا آپ نے, لیکن کیا کریں ڈائریکٹ ٹیکس؟ سب سے پہلے سیلز ٹیکس ریٹ کو 17% سے کم کر کے اکراس دا بورڈ 12.5% کر دیں. 17 سے کم کر کے 12.5% اکراس دا بورڈ انکلوڈنگ ٹیکس آن ڈیزل وچ از ناؤ 34%. اس سے کرنے جو ہٹ ملے گی وہ پورا کہاں سے کریں؟ پورا دیکھیں, دس از اے ریئل بجٹ. اب 4.5% جی ایس ٹی ریٹ کو کم کر رہے ہیں. ثاقب چرانی صاحب یہاں بیٹھے ہیں, ایک فگر ہمارے پاس موجود ہے, 2 مہینے ہم نے اس کے اوپر محنت کی ہے. ودرال آف گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ چارج 0 فرسٹ ایئر. ٹھیک. کارپوریٹ ٹیکس ریٹ ریڈیوس آج کل 34% ہے, اس کو ہم 20% میں لے آئیں گے 3 سال کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ, تاکہ آپ اپنے جو لوگ پاکستان سے کوئی تیل شیل تو نکلا نہیں ہے نا, سعودی عرب کا کوئی دیکھیں نا, سایہ لے یہ تو دیکھیں تو یہ لوئسٹ ان ریجن ہو جائے گا. مگر آپ یہ مجھے تیل نکلنے کی باتیں میں آپ کو ابھی سمجھاتا ہوں, مگر آپ مجھے یہ بتائیں اگر ہم یہ کام کر دیں ان دا فرسٹ ایئر آف اے پی ٹی آئی گورنمنٹ, گروتھ کیسے اسٹیمولیٹ ہوگی, عوام پہ بوجھ کتنا کم ہوگا, اور آپ مجھے سمجھائیں ٹیکس کہاں سے آئیں گے؟ ہاں ٹیکس کہاں سے آئیں گے؟ ٹیکس ان سے آئیں گے جن سے آنے چاہیے. ترین صاحب سے آئیں گے. میں تو پہلے سے ٹیکس دیتا ہوں. اور اس ایسے بائی دا وے یہ جو 3 میں نے آپ کو میجرز بتائے ہیں, 3 سال میں ان کی ٹوٹل ریلیف ہے 850 ارب روپیہ. 850 ارب روپیہ ان 3 ایئرس جو ہم نے کیلکولیٹ کیا. جی لیں کہاں سے؟ میں ابھی بتاتا ہوں, آپ کو بھی بتاتا ہوں. تو لیں گے کہاں سے ہم؟ ٹیکس میجر. سب سے پہلے نادرا کی 32 لاکھ ٹیکس, ایک جو نان ٹیکس بیس کی لسٹ ہے, اس کو استعمال کریں گے. ثاقب چرانی صاحب اس وقت حکومت میں تھے جب یہ لسٹ بنی ہے. 3.2 ملین 32 لاکھ. ٹھیک. اور ہم نے طریقے سے کیا ہے, پہلے سال میں ہم 8 لاکھ نوٹس بھیجیں گے, ہم خیال میں 4 لاکھ اس کا جواب آئے گا. یہ نہ سمجھیں کہ ہم 32 لاکھ کو ملٹیپلائی کر کے ایک نمبر سے آپ کو دے دیں گے. جو بھی ہم نے پورا سسٹم بنایا ہوا ہے کس طرح سے کریں گے, 72 بلین یہاں سے آئے گا. 72 بلین, اور آپ کے ساتھ میں ڈیٹیل میں اس کی ڈسکشن بھی کر سکتا ہوں. نمبر 2, ایگزیمشن میں ریڈکشن. ہمارے ملک میں ایس آر او کلچر کے تھرو اسپیسیفک انڈسٹریز کو, اسپیسیفک کمپنیز کو بھی ایگزیمشن ملی ہوئی ہیں, اور ہم نے حساب کیا ہے بالکل ایک ایگزیمشن کو دیکھ کے 100 ارب روپیہ ایگزیمشن سے, ریموول آف ایگزیمشن سے آئے گا. اس کے بعد ہمارے ملک میں پراپرٹی کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے. آپ آج 10 لاکھ کا پلاٹ لے کے کل بیچ دیں. ملک صاحب برا مان گئے تو پھر کیا کریں گے؟ بس یہی تو ہے ہمارے میں اور باقی لوگوں میں, یہی فرق ہے کہ ہم ویسٹڈ انٹرسٹ کا خیال نہیں کریں. کیپٹل گینز ٹیکس آن پراپرٹی, یہ کیوں نہیں ہوتا مجھے سمجھائیں آپ, آج تک کیوں نہیں, وہ ہمیشہ ہم کترا جاتے ہیں. اسی سے علاوہ ایڈجسٹیبل منیمم ایسٹ ٹیکس. منیمم ایسٹ ٹیکس لگائیں گے آپ. اگر ٹیکس نہیں دیتے اور آپ ایک گھر میں رہتے ہیں جو اس کی 20 نواز شریف اور عمران خان دونوں کو ٹیکس لگے گا, یہ لگے, اور ایڈجسٹیبل ہوگا. اگر انکم ٹیکس دیتے ہیں اگینسٹ انکم ٹیکس آپ ایڈجسٹ کر لیں گے. اچھا, میں شرانی صاحب سے اس پہ ڈیٹیلز لے لوں. عبداللہ یوسف صاحب آپ سے بعد میں ان کا ریئیکشن لوں گا, کیونکہ یہ جو بڑی بڑی چیزیں بتا رہے ہیں کہ یہ ہو بھی سکتی ہیں کہ نہیں ہو سکتی. پہلے شرانی صاحب آپ بتائیے, یہ جو نمبرز یہ بتا رہے ہیں ڈویبل ہے, 850 ارب اڑا دیں اور ہم کہاں سے لیں گے پیسے؟ دیکھیں آپ غلط بندے کو پوچھ رہے ہیں, کوئی میرا خیال ہے ڈویبل ہے اس لیے تو میں نے ڈالے ہیں اس میں, اور ایک خیال ہے ڈویبل ہے اس لیے انہوں نے اس کو, ہمارا خیال ہے پولیٹیکلی ڈویبل ہے اس لیے ہم نے ڈالے ہیں. ان کا خیال ہے اکنامکلی ڈویبل اس لیے انہوں نے. نہیں, آپ تو ابھی حکومت میں ہے نہیں ہے نا, اس لیے آپ کے لیے آسان ہے. میں کہتا ہوں کہ ساری ٹیکس ریٹرنز پبلک کر دو. آسان نہیں ہے, میں نے کرنی نہیں ہے, آسان نہیں ہے, کیونکہ آج ایک پروگرام میں بیٹھے ہیں. ہم نے انشاءاللہ جب حکومت میں آنا ہے, اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ آنا گئے, نہیں خدا نہ خواستہ یہ نہ کر رہے ہوں, خدا نہ خواستہ نہ کر رہے ہوں, تو آپ نے ہمیں یہ ٹیپ سنا دینی ہے. تو ہم اپنے آپ کو باندھ رہے ہیں. شرانی صاحب جی, اور دیکھیں اس میں فار ایگزامپل ہم نے جو بجٹ کے پرنسپلز ہیں نا کنزرویٹزم کا, اس کو فالو کیا. ایک آپ کو میں مثال دیتا ہوں. ترین صاحب نے کہا کہ امپروونگ انفورسمنٹ اینڈ کمپلائنس, ایف پی آر کی ٹیکس ایڈمنسٹریشن کی جو بات عبداللہ یوسف صاحب نے کی, ہمارا اپنا خیال ہے ٹوٹل لیکیج جو ہوتی ہے وہاں سے 150 سے 250 ارب روپے سالانہ ہوتی ہے کم از کم, ٹیکس ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے. بالکل جی بالکل. اور اس میں سے ہم کہہ رہے ہیں ہم 40 ارب روپے صرف جو ہے موصول کریں گے بیٹر گورننس کی طرف سے پہلے سال میں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ہم کیسے ایف بی آر کو امپروو کریں وہ بھی پلان ہے. ہم اس کو فنڈ بھی کر رہے ہیں, یہ نہیں کہ انفنڈڈ چھوڑا ہوا اس کو. آئی ٹی سسٹم کی بات کی تو کم از کم $150 ملین کا نئے آئی ٹی پلیٹ فارم کے لیے پیسے رکھے ہوئے ہیں. ان کی آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ پروگرام, اس کے لیے پیسے رکھے ہوئے ہیں. سو وی ہیو تھاٹ جو 3.2 ملین کا پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں جو نادرا نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, اس میں کوئی جان ہے اس کے 3.2 ملین کے اندر, یا صرف ایسی ایک نمبر ہے 3.2؟ نہیں ایسے نہیں ہے جی, نادرا تو آپ کو پتہ ہے ایسے تو نہیں نکالے گا. یہ پہلے آپ کو پتہ ہے, اس کا بیک گراؤنڈ بھی ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہوا ہے. شوکت ترین صاحب نے 2009 میں مجھے اور علی ارشد حکیم صاحب کو یہ کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر کام کریں.
وہ اس وقت علی ارشد صاحب جو تھے وہ چیئرمین نادرا تھے. انہوں نے ایک ٹیسٹ پائلٹ ہم نے کیا 3 شہروں کے اوپر اور 8 لاکھ لوگوں کی لسٹ نکالی جو ٹیکس رجسٹر میں موجود نہیں تھے, NTA نمبر نہیں تھا ان کا. پھر جب وہ چیئرمین نادرا سے چیئرمین FBR بنے 2012 میں, انہوں نے پورے ملک کے اوپر اس کو رن کیا اور یہ 32 لاکھ لوگوں کا لسٹ, یہ پوٹینشیل ٹیکس پیئرز ہیں, یہ لسٹ موجود ہے. اور یہ نمبر دیکھیں ٹیلی کرتا, ٹرائنگولیٹ بھی کرنا ہے نا. پاکستان کی جو پوٹینشیل ایلیجیبل ٹیکس پیئرز ہیں, ہمارا خیال ہے تقریباً 70 لاکھ لوگ ہیں. موجودہ جو فائلرز ہیں وہ تقریباً 8-8.5 لاکھ لوگ ہیں. سو اس میں اگر آپ 3.2 ملین ایڈ بھی کریں, یو ارائیو ایٹ کلوز ٹو وٹ دی ایلیجیبل نمبر ہے. تو یہ نمبر ہوا میں نہیں ہے. عبداللہ یوسف صاحب سے پوچھیں. عبداللہ یوسف صاحب, مجھے یاد پڑتا ہے ایک چیئرمین FBR تھے, وہ پاکستان سے باہر سے کہیں سے آئے تھے, تو ان کو یہ جو اسمگلڈ گاڑیاں ہیں اس کو پکڑنے کا شوق پیدا ہوا. سروے کرتے کرتے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر پہنچ گئے, وہاں سب سے زیادہ انہیں اسمگلڈ بڑی بڑی گاڑیاں نظر آئیں. اس کے بعد وہ چیئرمین FBR نہیں رہے. یہ جن ایریاز کی بات کر رہے ہیں, میرا خیال میں وہاں پولیٹیکل ول چاہیے. That is the starting point. Will right from the top has to flow down. کیونکہ اس کے بغیر آپ یو کانٹ جسٹ موو فارورڈ. اور یہ جو بات کی گئی ہے نا, اب میں یہ ہمیشہ بلیو کرتا ہوں کہ ہمارا اس میں پوٹینشیل بہت ہے. جہاں تک ریونیو موبلائزیشن کا ہم جو بات کرتے ہیں, پوٹینشیل کو اب ایکسپلائٹ کیسے کرنا ہے, انفورس کیسے کرنا ہے, وہ ہے آپ کا ایفرٹ آن سسٹمٹائزیشن اینڈ آٹومیشن, جس کے تھرو ابھی ایک نادرا کی بیس آپ آلریڈی لے کے بیٹھے ہوئے چلیں. دیٹ کوڈ بی اے اسٹارٹنگ پوائنٹ, بٹ آئی اسٹل بلیو کہ اس کو بھی آپ اس سسٹم میں لے کے آؤ جس کے تھرو ہم نے ساری انفارمیشن ہم نے کلیکٹ کرنی ہے, اور پھر وہ CNIC بیسڈ ہے, اور اس کی بیسس کے اوپر اینڈ ود فیکٹس اینڈ فگرس وی ہیو ٹو ناؤ دین گو بیک ٹو دوز پیپل, اور پھر وہ مجھے بتائیں کہ وہ پھر ود دا فیکٹس اینڈ فگرز جب آپ کے پاس ہوں گے تو ہاؤ کین دے گیٹ اوے ود اٹ. ریئل سیکٹر پراپرٹیز, اس میں کتنا پوٹینشیل ہے؟ دیکھیں نا, بے شمار ہے, بے شمار ہے. کیونکہ آپ کیا کرتے ہو کہ آپ یہاں سے کیش بیسڈ اکانومی ہے پرائمریلی, وہاں سے آپ انکم جنریٹ کرتے ہو, اور پھر کیش ہی سے آپ ادھر جا کے کوئی ایسٹ خرید لیا آپ نے, کوئی ادھر سے خرچے کر دیے, بٹ یو آر ناٹ ریفلیکٹنگ ان یور ریٹرن اور اینی تھنگ, یعنی آپ ریٹرن تک نہیں دے رہے. لیکن اب جب کہ میرے پاس یہ پتہ اگر مجھے لگ جاتا ہے کہ یہ آپ کا ایسٹ ہے اور یہ آپ کے سورسز تھے جس نے آپ نے مثلاً وہ کیش میں جو بھی لیا تھا وہ یہ بینک میں پھر آپ نے ادھر سے ادھر ڈالے اور ادھر سے پھر یہ خرچے کیے, وہ ساری چیزیں جب آپ کی آ جاتی ہیں آن ون اسکرین, تو دین ہاؤ از اٹ دیٹ وی ول ناٹ بی ایبل ٹو امپلیمنٹ. یہ ایبسلیوٹلی سر, نہیں میں آپ کو بتاؤں, یہی ہماری ویژن ہے کہ ورلڈ کلاس انفراسٹرکچر ایسا ہو FBR کے پاس کہ ایک آدمی اسلام آباد میں بیٹھا اپنی اسکرین پہ دیکھ رہا ہوگا کہ ایگزیکٹلی فلانا آدمی فیصل آباد میں کیا کر رہا ہے. یہ مشکل نہیں ہے, ہم کرتے نہیں. مشکل کیا ہے, یہ جیسے یہ تو بالکل کامن پلیس چیز اب ہو گئی ہے, اتنا ڈیولپڈ IT انفراسٹرکچر ہو گیا ہے. ابھی آپ باہر گئے ہوئے تھے, لندن گئے ہوئے تھے, آپ کی ٹکٹ کے اوپر CNIC ہوگا, آپ نے اگر گاڑی خریدی ہے اس کے اوپر CNIC, آپ نے گھر لیا اس پہ CNIC, اور یہ ایک دفعہ آپ کرتے کیوں نہیں ہے؟ اور اس لیے نہیں کرتے کہ کوئی کرنا نہیں چاہتا. کی جو لسٹ ہے ایسے کیپچر ہوئی تھی, کیپچر ہی ہوئی نا, جس کا استعمال کیا کیا آپ نے. دیکھیں ندیم, آپ کا سوال بار بار آ جاتا ہے, میں جواب دیتا ہوں, بڑا سمپل ہے, یہ پولیٹیکل ول ہے. آج ہم بیٹھے یہ شہر و بجٹ بنانے کے قابل نہ ہوتے, آپ کے سامنے بیٹھ کے میں یہ باتیں نہ کر رہا ہوتا اگر مجھے خدشہ ہوتا کہ ہم یہ نہیں کر سکیں گے اور ہمیں کسی ویسٹ انڈسٹری وجہ سے رکنا پڑے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا حل اس کے علاوہ ہے ہی نہیں. میں یہ بہت سوچ کے بات کہہ رہا ہوں کہ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے پاکستان کی اکانومی کا, پاکستان کے عوام کو حالات بہتر کرنے کا. یہ ایک واحد حل ہے, اس لیے پولیٹیکل ول ہونا اشد ضروری ہے, اور ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جو عوام کے ووٹوں سے اصل میں آئی ہو اس کے پاس یہ پولیٹیکل ول ہوگی. ابھی شیرانی صاحب نے ایک اور بات کی کہ 12 ماہ میں 10 ماہ آپ کی ایکسپورٹ نیچے گری ہے, بہت کرائسس والا ایشو ہے, آپ کتنی دیر قرضے لے کے اکانومی چلائیں؟ بالکل ایبسولوٹ, جب تک آپ ایکسپورٹ نہیں بڑھائیں گے آپ تو کیسے بڑھے گی؟ آپ ایکسپورٹ کیسے بڑھے گی؟ آپ نے ایکسپورٹ کا گلا گھونٹا ہوا ہے. آپ ان پٹ کاسٹ کم کریں, جس طرح ہم نے ڈیزل کی کاسٹ کم کی ہے, ہم نے اور چیزیں GIDC کو ہم اڑا دیں گے, اس سے ان پٹ کاسٹ کم ہوتی ہے. آپ اسٹریٹجک ایکسپورٹ پلانز بنائیں, آپ اپنے ایکسپورٹر کے ساتھ مل جل کے کام کریں, اور آپ بہت سے اور کام کریں جو ضروری ہے ان کے لیے. عبداللہ یوسف صاحب, انرجی سیکٹر میں آپ بہت کام کرتے ہیں, انرجی والا مسئلہ 5 سال پیپلز پارٹی بھی ٹھیک نہیں کر پائی. انہوں نے بھی ابھی وعدے بہت کیے ہوئے ہیں کہ چائنا سے ہم پتہ نہیں کتنے ارب ڈالر لگانے والے ہیں, اس کے اندر $33 بلین لگانے والے ہیں, 5 سال میں کایا پلٹ جائے گی. وہ پتہ نہیں کب پلٹے گی, ابھی تک نہیں پلٹی.
देखें वो भी अगेन यू नो दैट्स अनदर क्रॉनिक इशू ऑफ द कंट्री, जिसकी वजह से अब इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से फिर आप अपनी जो ग्रोथ की टारगेट्स हैं वो भी नहीं अचीव कर पाते, बिकॉज इंडस्ट्रियल एक्टिविटी जो है वही जो है आगे आपको चलाती है ना इकोनॉमी को। तो वो चीज़ अगर वहाँ पे बंद हो जाती है, उसको बिजली नहीं मिल रही, गैस नहीं मिल रही, और अब अल्लाह खैर करे पानी भी नहीं मिल रहा, तो हाउ आर यू सपोज टू मूव फॉरवर्ड। अब ये एनर्जी सेक्टर का जो भी एक्शंस अभी तक लिए गए हैं या जिसकी हम बात कर रहे हैं ना, अब आपका पहले तो सबसे देखना ये है कि आपकी इस वक्त ग्राउंड रियलिटी क्या है और उसकी एक्चुअल पोजीशन क्या है। अब आप देखें कि अनफॉर्चुनेटली ये जो डिस्कोज और जेनकोज एक्चुअल उनकी जो पोजीशन है, एक तरफ वो ट्रांसमिशन है, आपकी ट्रांसमिशन की कैपेसिटी का इशू, फिर आपकी डिस्कोज में आपका जो ये जो सर्कुलर डेट जो क्रिएट होता है बारी बारी, वो आपकी बुनियादी तौर पे मिस गवर्नेंस की वजह है प्राइमरीली। अभी फिर सर्कुलर डेट मौजूद है, अभी फिर से उसी तरह से तकरीबन 350 बिलियन के करीब 350 का सर्कुलर डेट फिर पहुंच चुका है। IMF के मुताबिक नहीं, वो 540 इज योर रिसीवेबल अमाउंट। ये जो है ये एक्चुअली पेएबल अमाउंट, पेएबल इज 350 बिलियन रुपीस, ऑलमोस्ट दैट। अभी साल खत्म नहीं हुआ जी। तो अब ये जो चीज़ है ये एक बड़े अनफॉर्चुनेट चीज़ है, बिकॉज ये जो हमारा पब्लिक सेक्टर के लॉसेस और सब्सिडीज़ की अमाउंट है ना 600 to 700 बिलियन रुपीज़, उसमें से ये जो अब क्या है ना पावर सेक्टर अलोन is contributing 400 to 500 billion rupees per annum alone per annum. बिल्कुल, absolutely. Now you see, when we are talking of revenue mobilization on one side, we must look at our expenditure or wasteful expenditure on the other side. 4-5 करोड़ रुपया सिर्फ पावर सेक्टर खा रहा है सालाना। पावर सेक्टर हमारे इस shadow एक ब्रेक ले लें, ब्रेक से वापस आते हैं तो और बातें होती हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। पाकिस्तान की इकॉनमी बजट के ऊपर बात हो रही है। एक चीज़ आप साकिब साहब बताइएगा, अभी हम एग्जैक्ट का केस डिस्कस कर रहे थे, जब इस तरह की कंपनीज आके 2500 बंदा हायर कर रही हैं, पैसे दे रही हैं, उस वक्त किसी को FBR को या किसी को ख्याल नहीं आता कि जाए और चेक करे। आप पोटेंशियल टैक्स पेयर ढूंढने जा रहे हैं 3.2 मिलियन, तो आपका सिस्टम तो ऑटोमेटेड है, तो उसे कुछ काम करना चाहिए। अब आप ढूंढ रहे हैं कि ये स्मगल्ड गुड्स आ गई, वो नॉन टैक्स कस्टम ड्यूटी पेड सामान कैसे आ गया, एक सारा कुछ होने के बाद। हाँ, नहीं खुले आम हो रहा है। देखिए यहाँ प्रॉब्लम यही है कि आप खुलेआम कत्ल करें तो आपको कोई नहीं रोकेगा, मगर अगर आप कुछ ट्रैफिक वायलेशन कर रहे हैं और आप शरीफ आदमी हैं तो सारा स्टेट की मशीनरी पीछे पड़ जाएगी। मगर FPR के डिफेंस में एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, बिकॉज मेरा पिछले 2-3 सालों के साथ काफ़ी इनके साथ काम प्रोफेशनली एक इंटरेक्शन रहा है। प्राइवेटली इनकी जो फ्रस्ट्रेशन है कि इन्होंने बेतहाशा केसेस आइडेंटिफाई किए हैं जिन पे प्रॉपर्टी बड़े डेवलपर्स हैं पाकिस्तान के, जिनके ऊपर हाथ डालना है, बड़े एंकर्स हैं कुछ यू नो, मैं नहीं उसमें नहीं आप नहीं, मगर ये कि आप बड़े एंकर हैं मगर इसमें शामिल नहीं। मगर बहुत सारे इन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं, मगर इनका हाथ किसी बड़े एंकर का नाम लेना पसंद करेंगे जो आइडेंटिफाई किया हो, जिस पे हाथ डालने मैं से उनका नाम नहीं लूंगा, मगर एंकर बड़े हैं, चिड़िया छोटी है। तो वो जो है ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जंगी तरीन साहब के दोस्त हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, मतलब FPR की मैं बात सुना रहा हूँ, मैं उनके बारे में ऑब्वियसली जानता नहीं हूँ, मगर ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर उनको रोका गया हाथ डालने से। तो FPR में बहुत फ्रस्ट्रेशन। तरीन साहब, अभी एक हमारे वो एंकर साथी हैं इफ्तिखार अहमद साहब, उनका मैसेज है, उन्होंने कहा कि वाटर सेक्टर, पानी के लिए कोई ऐसा मंसूबा है जो जहन में हो आपके या हुकूमत ने बजट में प्लान किया, बड़ा क्राइसिस है? जी बिल्कुल, हमने अपने बाकायदा हमारी इसमें ब्रीफिंग में शामिल है। देखें, सबसे बड़ा पानी का मंसूबा है भाषा डैम। भाषा डैम को रिकॉर्ड टाइम में कंप्लीट करना इस कौम की ज़रूरत है। अगर आप भाषा डैम को 1 महीना अर्ली बना देंगे, उसकी अरबों रुपए का फायदा हो। ये तो नून लीग कह रही है ना हम बनाएंगे। देखें, बनाने का सब कह रहे हैं, कोई ये एक वॉर फुटिंग के ऊपर फुली फंडेड प्रोजेक्ट होना चाहिए। इसके बजट में पैसे होने चाहिए। अगर उनको 10 अरब चाहिए या 20 अरब रख दो उनके लिए, यार उस बजट में सब चीज़ें काट दो, उस पर पैसा। इतना क्रूशियल प्रोजेक्ट है, इतना क्रूशियल प्रायोरिटाइज करने की जिसमें जिसके अंदर पानी की स्टोरेज भी है। कितने डेकेड्स के बाद एक नया पानी का स्टोरेज बन सकता है, और वहाँ पे 4000 मेगावाट तकरीबन बिजली है। ये तो और हाइडल है, ये आपको हमारे इसमें बाकायदा शामिल है। नंबर 1 प्रायोरिटी है नीलम जेलम को कंप्लीट करना इन टाइम एंड फुली फंडिंग करने के बाद। देखें, मेट्रो बस बनाना इतना ज़रूरी था, ये नीलम जेलम कंप्लीट करना ज़रूरी था? मुझे इस सवाल का जवाब दे दें आप। स्कूल पहले बनाना चाहिए थे।
स्कूल आपका पूरी सदन पंजाब वाली पूरी बेल्ट आपका इलाका, आपको पता है इंतहाब पसंदी कितनी है? कहते हैं ना, ये 50 अरब वहाँ लगाना चाहिए। हम बिल्कुल कहते हैं, मगर मैं तो दो प्रोजेक्ट को कंपेयर कर रहा था कि ये प्रायोरिटाइज्ड एक्सपेंडिचर्स हैं जो ज़रूरी है। हमारे पास पूरी लिस्ट है यहाँ पे प्रायोरिटाइज एक्सपेंडिचर्स की, जिसमें एग्रीकल्चर है, इंडस्ट्री है, एनर्जी है। एनर्जी के ऊपर आप ये बातें करते हैं, MOU साइन कराते हैं, जाके फीसा काटते हैं नंदीपुर का जो 30-35 रुपये या 40 रुपये की बिजली बना रहा है वो, और जो काम करने वाला है कि जो आपका डिलीवरी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर कोई खर्चा नहीं हो रहा। डीजल के ऊपर 52 रुपये उसकी कॉस्ट थी, 52 रुपये कॉस्ट है डीजल के ऊपर, वो उन्होंने एज क्रैश वॉर फुटिंग में कर दिया। बादशाह टाइम की वॉर फुटिंग नहीं हो सकती, नीलम जेलम की नहीं हो सकती। तो इनकी प्रायोरिटीज़ हैरान कुन एक लिहाज तक ख़राब हैं, गलत है। और ये इंशाअल्लाह ताला हम अपने जो अगर मोस्ट क्रूशल आइटम पूछूं जो आपके शेडो बजट में जो आप कहते हैं ये कर दें तो पाकिस्तान अगले 2 साल में ठीक हो जाएगा, वो क्या चीज़ है? वो FBI रिफॉर्म है, FBI और IT बेस्ड सिस्टम है, ताकि आप FBR में बैठ के IT के ऊपर देख लें कि एग्जैक्ट कंपनी क्या है। एकदम रेड फ्लैग आ जाता कि एक कंपनी है इतने अरबों रुपए खर्च कर रही है, ना टैक्स आ रहा है ना कोई इसकी बिजनेस आ रही है, एकदम फ्लैग हो जाता। आप इनकी बात से इत्तेफाक करते हैं? नहीं, टोटली, आई टोटली एग्री विद दैट। मैं तो खुद बिलीव करता हूँ इसमें, एंड आई हैव बीन ऑल द टाइम trying to advocate for it, because this has to be a focus of the, I think, any government, because आपके नेशनल इंटरेस्ट की ये बात है। आप ये बताएं कि कमाऊ पुत्र आपका एक ही है ना? बिल्कुल। तो अब अगर उसको आपने फोकस ही नहीं करना, उसको आपने फैसिलिटेट नहीं करना और उसको ऑर्गेनाइज नहीं करना, तो हाउ आर यू गोइंग टू एक्चुअली अचीव योर ऑब्जेक्टिव्स? फिस्कल डेफिसिट को IT में इन्वेस्ट करना चाहिए, FBR के अंदर ऑटोमेटेड सिस्टम डेवलप करें और CNI बेस्ड रखें। और ये जो आज देखें, ऑटोमेशन नाउ इज नॉट ए रॉकेट साइंस एनी मोर। ये तो आपका एक बहुत बड़ा मैनेजमेंट का टूल होता है, जिससे आप अपनी मैनेजमेंट को इम्प्रूव करते हो। एक्चुअली वो रिजल्ट आपको मिलते हैं। तो इसके ऊपर अब ये है कि हमें अब इस चीज़ के ऊपर फोकस करके इसको इम्प्लीमेंट कराना है। और दूसरी तरफ आपका जो रेवेन्यू मोबिलाइजेशन में एक एफर्ट रिक्वायर्ड होगा, वो है आपकी टैक्स पॉलिसी। अब टैक्स पॉलिसी में आपने ये देखना है कि व्हाट इज़ द इक्विटी, इट हैज़ टू बी इक्विटेबल एंड अक्रॉस द बोर्ड। अब अगर इधर से इनकम आ रही है तो आप टैक्स करते हो, लेकिन इधर से अगर आ रही है तो आप उसको टैक्स नहीं करते। व्हाट इज़ द रैशनल फॉर दैट? शिरानी सर, आपने इस पे क्या तजवीज़ दी है? एग्जैक्टली यही फिलॉसफी है, ऑल सोर्सेज ऑफ इनकम टू बी टैक्स अबव द थ्रेशोल्ड। और इक्विटी देखिए, थ्रेशोल्ड क्या सजेस्ट कर रहे हैं? वो अभी उसके ऊपर बात हो सकती है, 3 लाख सही है या 3.5, या उसको जस्ट कर इन्फ्लेशन के हिसाब से, वो तो देखा जा सकता है। बट बुनियादी तौर पे जो ब्लूप्रिंट है ना टैक्स रिफॉर्म का, वो ये है कि पहले आप FBR को ठीक करें, टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को ठीक करें, IT बेस बनाएं, साफ सुथरा करें, करप्ट लोगों को निकालें, पॉलिटिकल नेक्सस को तोड़ दें ताकि पॉलिटिशियंस उस पर मुदाखलत ना कर सकें। दूसरा, टैक्स पॉलिसी के हवाले से आपने डेमोन्स्ट्रेट करना है। तो हमने आइडेंटिफाई किए 3-4 चीज़ें जो पाकिस्तान की जो क्या है वो एफ्लुएंट, फॉर एग्जांपल जैसे तरीन साहब ने कहा कि प्रॉपर्टी कैपिटल गेन्स टैक्स ऑन प्रॉपर्टी, एडजस्टेबल मिनिमम एसेट टैक्स, किस पे लगेगा? ये सिर्फ रिच लोगों पे लगेगा। नादरा की लिस्ट का फॉलो अप जब आप ये करेंगे और साथ साथ FBR को साफ करेंगे और IT लेके आएंगे, तो लोगों का इत्मीनान बढ़ेगा सिस्टम में, तो कंप्लायंस रेट खुद ब खुद भी मिनिमम एसेट बेस्ड टैक्स बहुत इंटरेस्टिंग। सॉरी, मैं अगर एलिमेंट मेंशन कर दूं, वो जो अब्दुल्ला यूसुफ साहब ने भी जैसे मेंशन किया, एक्सपेंडिचर रिफॉर्म, कि अगर आप ये लोगों को कॉन्फिडेंस दें कि आपका पैसा जो है हुकूमत सही जगह लगा रही है, तो आप देखेंगे कितना फर्क पड़ेगा। अच्छा, मुझे ये सवाल पूछने का भी हक होना चाहिए कि मेट्रो के ऊपर आप 50 अरब लगा रहे हैं, तो वो भावलपुर या रहीम यार खां में स्कूलों के ऊपर क्यों नहीं लगा रही? मुझे बड़ा दुख हुआ है। 50 मेरे टैक्सों का पैसा है ना, जाया कर दिया। सबके टैक्सों का पैसा गया है, और इन्होंने एक प्रोजेक्ट के लिए, चलिए इसको साइड पर रखें। मैं जो कहना चाहता हूँ, 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट कहना चाहता हूँ। हमने अपने शेडो बजट में आवाम को रिलीफ देने का प्रोग्राम बनाया है, जो सेल्स टैक्स 12.5% पे कर दिया है। डीजल का 34% से 12.5 पे आ जाएगा, यानी एकदम डीजल की कीमत 18 रुपये फी लीटर कम हो जाएगी। देखें, डीजल इस फ्यूल है इस इकॉनमी का, इस पूरी मईशत का फ्यूल है, और ज़रात का फ्यूल है, ट्रांसपोर्टेशन का फ्यूल है। जब आप उसको इतना सस्ता कर देंगे, उसको टैक्स टूल नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, उसको ग्रोथ टूल इस्तेमाल बराबर करना चाहिए, ताकि इसको सस्ता करें, ताकि आपकी ग्रोथ में आपको किक स्टार्ट मिले। इसके अलावा जो हमने फोकस किया है एक्सपेंडिचर रिफॉर्म में, मसलन हमने KP में क्या किया कि स्कूल टीचर काउंसिल को पैसे दिए बिल्डिंगें बनाने के लिए, स्कूल बनाने के लिए।
उन्होंने जो स्कूल बनाया, एक कमरा बनाया शायद 6 से 7 लाख का, वो C&W 20 लाख का बना रहा था। ये है पाकिस्तान का अलमिया। कम्युनिटी को इन्वॉल्व किया तो कॉस्ट इन्वॉल्व किया, इसलिए हम कहते हैं एक्सपेंडिचर रिफॉर्म में किया जाए, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप PSDP में शामिल की जाए, और इससे आपको अरबों रुपए की बचत होगी। और वो अब्दुल्ला यूसुफ साहब मिनिमम एसेट टैक्स का ये जिक्र कर रहे हैं, एडजस्टेबल, क्या ये एक अच्छी तजवीज़? बात ये है जी कि ये जो चीज़ें हैं ना हमारी जो भी चल रही हैं, विद होल्डिंग टैक्स है, टर्नओवर टैक्स है, प्रिजम्पटिव टैक्स है, ये सारी जो है ना ये एड हॉक पॉलिसीज़ हैं। और मैं ये बिलीव करता हूँ कि आपके जो सही तरीका है वो बेसिकली ये है कि जो भी आपका एक्चुअल प्रॉफिट है दैट हैज़ टू बी एक्चुअली टैक्स्ड एट वट एवर रेट दैट यू हैव डिसाइडेड। अब ये जो इस तरह से हम कह देते हैं ना कि जी ये हमने एक प्रिजम्पटिव टैक्स लगा दिया है, आप एक्सपोर्ट करेंगे 1% मुझे दे देंगे टर्नओवर के ऊपर, एंड दैट इज द एंड ऑफ फाइनल, नो क्वेश्चन, दैट इज नॉट राइट प्रिंसिपली स्पीकिंग। वो भी हमारे बजट में वैसे है, और इसको आपको फेज आउट करना होगा एंड यू हैव टू कम आउट ऑफ दिस मोड। जब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अब्दुल्ला यूसुफ साहब, साकिब शिरानी साहब और जहांगीर तरीन साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।